وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. اور کہہ دے حق آ گیا اور باطل بھاگ گیا، یقیناً باطل بھاگ جانے والا ہی ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ صاحب محمد آدم سیفی خادم سلسلہ جماعت احمدیہ کی طرف سے آپ تمام احباب کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی حیات کا عقیدہ ایک ایسا باطل عقیدہ ہے کہ جس کو ثابت کرنے کے لیے غیر احمدی علماء صاحبان کو دجل و فریب سے کام لینا پڑتا ہے. جیسا کہ آپ نے ہماری گزشتہ ویڈیوز میں دیکھا ہوگا کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو آسمان سے اتارنے کے لیے ان غیر احمدی علماء صاحبان نے احادیث کے اندر تحریف کر کے من السما کے الفاظ بڑھا دیے، جبکہ اصل جو قلمی نسخہ ہے ان کے اندر من السما کے الفاظ موجود نہیں ہیں. اسی طرح سے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی حیات کو ثابت کرنے کے لیے انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال کے اندر تحریف کر دی ہے، تبدیل کر دی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کچھ اور بیان فرمایا لیکن انہوں نے ان الفاظ کو ہٹا کر ان کی جگہ دوسرے الفاظ داخل کر دی. تو چلیے ناظرین کرام، دیکھتے ہیں کہ کس کتاب میں ان علماء صاحبان نے، غیر احمدی علماء صاحبان نے کیا تحریف کی ہے. یہ کتاب ہے اسباب نزول، اس کے مصنف ہیں امام ابی حسن علی بن احمد الواحدی. سورہ آل عمران کے شان نزول کے ماتحت وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث درج کرتے ہیں مفسرین کے حوالے سے، کہ مفسرین نے یہ بات کہی کہ جب نجران کا وفد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اس غرض سے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو خدا یا خدا کا بیٹا ثابت کر دیں، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے رد میں ان کو یہ بات کہی، جیسا کہ آپ نیچے کی لائن میں پڑھ سکتے ہیں کہ قال، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الستم تعلمون، کہ کیا تم نہیں جانتے ان ربنا حی لا یموت، کہ ہمارا جو خدا ہے وہ زندہ خدا ہے جسے کبھی موت نہیں آتی. وَأَنَّ عیسیٰ یاتی علیہ الفنا، جبکہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو تو فنا آئے گی. اب انہوں نے یہاں پر یہ جو الفاظ ہے وَأَنَّ عیسیٰ یاتی علیہ الفنا، دراصل میں یہاں پر الفاظ یاتی نہیں ہیں، عطا ہے. اور الفاظ کچھ اس طرح سے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَأَنَّ عیسیٰ عطا علیہ الفنا، کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو فنا آ گئی ہے. تو ان غیر احمدی مولوی صاحبان نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ کو تبدیل کر کے یہ الفاظ ڈال دیے کہ یاتی، جس کا پھر ترجمہ یہ بنتا ہے کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو فنا آئے گی. تو چلیے ہم اصل قلمی نسخے میں دیکھتے ہیں کہ الفاظ عطا ہے یا یاتی ہے. یہ کتاب اسباب نزول ہے، جیسا کہ آپ پڑھ سکتے ہیں، تالیف شیخ امام ابی حسن علی بن احمد الواحدی. اس میں وہ رقم تراز ہیں کہ نیچے سے پڑھ سکتے ہیں آپ یہاں پر کہ الستم تعلمون ان ربنا حی لا یموت، کہ کیا تم نہیں جانتے کہ ہمارا خدا زندہ خدا ہے جسے کبھی نہیں موت، جسے کبھی موت نہیں آئے گی. وَأَنَّ عیسیٰ عطا علیہ الفنا، اور جس کو یعنی تم خدا کہتے ہو، یعنی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، عطا علیہ الفنا، ان کو تو موت آ چکی ہے. اسی طرح دوسرے قلبی نسخے میں بھی یہی الفاظ موجود ہیں، جیسے کہ آپ یہاں سے پڑھ سکتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قَالَ أَلَسْتُمْ تَعْلَمُونَ أَنَّ رَبُّنَا حَيُّ لَا يَمُوتُ، کہ کیا تم نہیں جانتے کہ ہمارا خدا زندہ خدا ہے. وَأَنَّ عیسیٰ عطا علیہ الفنا، اور جس کو تم خدا بناتے ہو یعنی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، ان کو تو موت آ گئی ہے. تو یہاں پر الفاظ یہ ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ماضی کا صیغہ استعمال کر کے یہ بات کہی کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو فنا آ گئی ہے یا موت آ گئی ہے. ان غیر احمدی علماء صاحبان نے تحریف کر کے اس کا یاتی بنا دیا، جس کا ترجمہ پھر یہ بنتا ہے کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو فنا آئے گی. تو یہ ان کی تحریف ہے. ان کو بڑا مشکل ہوتا ہے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی حیات کو ثابت کرنا، اسی وجہ سے یہ اس طرح تحریفات سے کام لیتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان
غیر اہملی علماء صاحبان کے شر سے آپ کو بھی اور ہمیں بھی سب کو محفوظ رکھے. انشاءاللہ تعالی بہت جلد اگلی دوسری ویڈیو کے ساتھ خاکسار آپ کی خدمت میں حاضر ہوگا. اب خاکسار کو اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.